لندن کی سرزمین سے چل کر آپ کے دیار میں ایک ایسی شخصیت مدر من راکھتے کی حضرت علامہ پیر ساقب بن اقبال شامی حفظ اللہ تعالیٰ تشریف لا چکے ہیں ان کا نورانی چہرہ آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے میں مطمئن ہوں اس بات سے انشاءاللہ کہ آپ ضرور ان کو دیکھئے ان کے چہرے کو دیکھئے ان کے نورانی بیانات سے بھی آپ کے کان انشاءاللہ آشنا ہوں گے آپ ادب سے بیٹھے رہیں اپنی اپنی جگہوں پہ بیٹھ جائیں محترم حضرات آپ لوگ اگر بیٹھ جائیں گے تو انشاءاللہ بیٹھیں گے بھائی ارے ہم حیدرآبادی ہیں بیٹھ جائیں بڑے باادب لوگ ہیں حیدرآباد کی زمین بڑی باادب زمین ہے ولیوں کی زمین ہے آل رسول کی زمین ہے ہے نا بھائی یہاں کے لوگ دانشمند ہیں اور یہاں کی دانشوری کا چرچہ ہر جگہ ہوتا ہے اس لئے آپ اس طرح کا مظاہرہ مت کیجئے کہ لوگ غیر مطمئن ہو جائیں رحمت عالم کمیٹی کی جانب سے